بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت حاضر ہے ایک بہت آسان سے اور عظمتہ نسخے کے ساتھ. ناظرین آج کا یہ ہمارا نسخہ ہے آدھے سر درد کے لیے. یہ آدھے سر کے درد کے لیے بہت مجرب نسخہ ہے اور عظمتہ ہے. میں نے کافی مریضوں کو استعمال کروایا ہے, الحمدللہ اس کے بہت اچھے رزلٹ ہیں. آدھے سر کا درد ہو یا پورے سر کا درد ہو, اس یعنی کہ ہر مسئلے میں یہ انشاءاللہ کام کرتا ہے سر درد کے لیے. خصوصاً میں نے اس کو آدھے سر کے درد والے مریضوں کے لیے استعمال کروایا, اس کا اچھا رزلٹ ملا. آج پھر ہم ایک مریض کو یہ دوائی دے رہے تھے, سوچا کہ آپ یوز کو اس کی ویڈیو بنا کر دیں تاکہ ایسے مریض جن کو یہ سر درد کا مسئلہ ہے, آدھے سر میں درد ہے, جس کو درد شقیقہ بولتے ہیں, اس کے لیے یہ استعمال کریں انشاءاللہ. یہ نسخہ کہہ سکتے ہیں کہ دماغ کی صفائی کرتا ہے, نظر کو تیز کرتا ہے, یعنی کہ دماغی کمزوری کو ختم کرے گا انشاءاللہ. سب سے پہلے آپ ویور سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے ابھی تک ہمارا فیس بک پیج لائک نہیں کیا وہ ہمارے پیج کو لائک کر لیں, اور ہمارے نعیم کلینک یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں, اور ہماری ناظرین ویڈیوز کو لائک کر کے لازمی شیئر بھی کیا کریں تاکہ اور لوگوں کو فائدہ مل سکے. ایسے مریض جو کہتے ہیں کہ ان کے سر میں درد ہوتا ہے, آدھے سر میں درد ہے, درد شقیقہ کا مسئلہ ہے, یا اکثر سر میں درد ہو جاتا ہے, ادویات کھاتے ہیں فائدہ ملتا ہے پھر شروع ہو جاتا ہے, وہ مریض میرے کہنے پر یہ نسخہ 7 دن استعمال کر لیں انشاءاللہ. اللہ پاک سے آپ کو مکمل شفا مل جائے گی. ناظرین اس نسخہ میں یہ پڑھیے استخدوس, دھنیا خشک, مرچ سیاہ, صرف 3 چیزیں ہیں. 9 ماشے آپ نے استخدوس لینا ہے, 1 تولہ آپ نے لینا ہے دھنیا خشک, اور 9 دانے یعنی کہ 9 پیس آپ نے اس طریقے کے مرچ سیاہ کے لینے ہیں. ان کے یہ آپ کی ایک خوراک ہو گئی. یہ ساری چیزیں رات کو آپ نے 1 گلاس پانی میں بھگو دینی ہے. دوسرے دن ناظرین آپ نے صبح خالی میدہ اس کو اچھے طریقے سے رگڑنا ہے, یعنی کہ بالکل اچھے سے رگڑ کر اس کو کپڑ شان کر لیں. کپڑ شان کرنے کے بعد آپ نے جو پانی ہے یہ آپ نے پی لینا, اس میں چینی وغیرہ نہیں ڈالنی. صبح خالی میدہ آپ اس کو پی لیں, یعنی کہ سورج نکلنے سے پہلے پہلے آپ نے اس کو پی لینا ہے. کم از کم کہہ سکتے کہ سورج سے نکلنے سے 45 منٹ پہلے اس کو پی لیں انشاءاللہ. اللہ پاک کم سے کہہ سکتے کہ آپ کو پہلی خوراک ہی بہت زبردست فائدہ دے گی. پھر بھی ناظرین آپ نے اس نسخہ کو کم از کم 7 دن لگاتار استعمال کرنا ہے. کہ اسی طریقے سے آپ نے رات کو 9 ماشا استخدوس, 1 تولہ دھنیے کے بیج, اور 9 عدد سیاہ مرچ کے دانے, 1 گلاس پانی بھی رات کو بھگونے ہیں. صبح کو اچھے طریقے سے رگڑ کر اس کو پن کر اس کا پانی پی لینا ہے, یعنی کہ چھان کر پانی پی لیں انشاءاللہ. انشاءاللہ ناظرین آپ کی جو سر درد کی جو تکلیف ہے, درد شقیقہ کا مسئلہ ہے, وہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. 7 دن استعمال کیجئے گا. اگر قبض وغیرہ کا مسئلہ ساتھ رہتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کھانے سے گھنٹہ پہلے پانی پیا کریں یا گھنٹہ بعد میں پیا کریں, اور کوشش کریں دن میں زیادہ سے زیادہ پانی استعمال کریں اور نیم گرم پانی استعمال کریں. انشاءاللہ اللہ پاک حکم سے آپ کے یہ سارے مسئلے ختم ہو گئے. 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھے, اللہ پاک انشاءاللہ آپ کی آسانیاں کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے اور آپ کی مشکلیں دور ہوں گی انشاءاللہ. شکریہ. تو ناظرین ویڈیو کو لائک کر کے لازمی شیئر کیجئے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم.